سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل اور دبائیے بیل کا آئیکن تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے۔ میدان احد سج گیا، میدان احد بڑا سخت مارکا تھا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ اول بلا فصل، آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ ہم پر احد سے زیادہ سخت دن کوئی نہیں آیا۔ جناب سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا فرماتے ہیں میں احد کے دن نکلا میدان میں تو اچانک ایک فضا اٹھی کہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ نقل کفر کفر نہ باشد کہ قد قتل محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم شہید کر دیے گئے ہیں۔ حضرت علی فرماتے ہیں بس دل ٹوٹ گیا۔ میں نے کہا اچھا اگر حضور شہید کی کر دیے گئے ہیں تو ہم زندہ رہ کے کیا کریں گے۔ حضرت علی فرماتے ہیں بس ذوالفقار حیدری چمکتی تھی، میں ایک کو مارتا تھا تین کٹ کے گرتے تھے، ایک کو مارتا تھا تین گرتے تھے۔ فرماتے ہیں میں نے پانچ سات مارے نا، اچانک میری نظر اٹھی تو سیدھی بدھا کے چہرے پہ جا کے ٹھہر گئی۔ فرمایا میدان کے اندر حضور تشریف فرما ہے۔ فرماتے ہیں ادھر رسول پاک کی نظر اٹھی اور حضور نے فرمایا علی تجھے یاد نہیں، تو نے 10 سال کی عمر میں کہا تھا حضور میں عبادت کروں گا، تجھے خون نہیں نظر آ رہا۔ جناب علی فرماتے ہیں رسول پاک نے فرمایا علی ادھر منی، ذرا میرے نیڑے آ جا، ذرا میرے قریب آ جا۔ جناب علی فرماتے ہیں بڑے کافر تھے، بڑا اجتماع تھا، لیکن مجھے پتا نہیں چلا مجھے کس چیز نے اٹھا کے مصطفیٰ تک پہنچا دیا ہے۔ فرماتے ہیں حضور کے قریب گیا، مجھے نہیں پتا جوش کہاں سے آیا، مجھے نہیں پتا تلوار کیسے چمکی۔ میں نے کہا بھائی مانو تمہاری جرت نبی کا خون بہاتے ہو، تمہاری جرت میرے نبی پر پتھر برساتے ہو، تمہاری اتنی طاقت۔ حضرت علی پہلے جوش دکھا رہے تھے، مارا بڑے بےمانوں کو، قتل کیا۔ اور پھر عاشقوں کے رنگ بڑے عجیب ہوتے ہیں، ان کے رنگ بڑے، نہ کسی کے حال پہ طنز کر نہ کسی کے عشق کا مذاق اڑا، جسے چاہے جیسے نواز دے، یہ مزاج لطف رسول ہے۔ جناب علی پہلے جوش سے لڑ رہے تھے، مار رہے تھے، رخ اٹھانا مصطفیٰ کی طرف، دیکھا خون بہ رہا ہے تو جناب علی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور جناب علی نے نارا پتا کیا لگایا، نہر دون نہرے کا یا رسول اللہ، وجہ دون وجہ کا یا رسول اللہ، نفسی دون نفسی کا یا رسول اللہ، قلبی دون قلبے کا یا رسول اللہ۔ کا سونے آنے میں ذرا دیر ہو گئی ہے، اب فکر نہ کرنا، علی آ گیا ہے، آپ کے چہرے پر اپنا چہرہ قربان کر دے گا، آپ کے دل پر اپنا دل قربان کر دے گا۔ حضور فکر نہ کرنا، علی پہنچ گیا ہے، آپ کی جان پر اپنی جان قربان کر دے گا۔ علی اس طرح لڑے، اس طرح لڑے، حضرت جبریل آئے، آگے کہنے لگے یا رسول اللہ علی یوں لڑ رہا ہے کہ اللہ بھی فخر کر رہا ہے۔ میدان احد میں علی یوں لڑ رہا ہے کہ اللہ بھی فخر کر رہا ہے۔ حضور نے فرمایا جبریل کیوں نہ اللہ فخر کرے، علی یوں منا وانا من العلی، فرمایا علی مجھ سے ہے، میں علی سے ہوں، ہم دونوں ایک ہی تو ہے، وہ میرا بھائی، وہ میرے چچا کا بیٹا، میری گود کا پالا، علی جو منی وانا من ہوں، فرمایا میں اس سے ہوں، وہ مجھ سے ہے۔ جبریل کہنے لگے وانا من کما، مجھے بھی شامل کر لو، میں بھی تم دونوں میں شامل ہونا چاہتا ہوں، مجھے بھی شامل کر لو۔ میدان احد میں جناب علی نے وہ جوہر دکھائے، حضرت علی ہر میدان میں، حضرت علی ہر میدان میں۔ وہ کسی شاعر نے حضرت امام حسین کے بارے میں کہا تھا، اس نے کہا تھا باپ جنہ آندا ہر میدان اندر لڑتا رہا سی کل ایمان بن کے، باپ جنہ آندا ہر میدان اندر لڑتا رہا سی کل ایمان بن کے، ماں جنہ دی سجدت النساء ہوئے نانا عرش تے جاوے مہمان بن کے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جس حضرت علی شیر خدا سارے جہاد میں گئے، ہر جنگ میں گئے۔ یا نبی سلام علیک۔